بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم جی. امید کرنا تو سارے پیر پرا سنگی دوست ٹھیک ٹھاک ہو سو، خوش باش ہو سو، اسنے وسنے ہو سو. بالکل جی، تسیں پتہ ہے تسیں خدمت وچ ہر روز ایک نئی ویڈیو نال حاضر ہونا ہے. اج میں موجود ہاں اس ویلے ڈڈیال نیو ٹاؤن سیکٹر اے وچ. بالکل تسیں ہماری بیک سائڈ بھی تک سکنے ہو. کوٹھی کتنی پیاری ہے، دو کوٹھیاں جی ہیں، ایک کیٹ ڈیزائن ہیں، بڑی خوبصورت ہیں. اور اگر سیکٹر اے وچ اچھا جائے تکیا جائے جی، کوٹیاں اتنے لوگوں دیا بڑا ہی خوبصورت اور پیارا منظر پیش کرنی ہے. ہوں تسان کی اصل اتنا جتنی خوبصورت کوٹیاں ساری تصویر پراؤں کرنے شیئر، تسان بھی خوبصورت جہاں منظر اپنی خوبصورت نظر کرو، انجوائے.
ਤੁਸੀਂ ਭੈਣਾਂ ਭਰਾਵਾਂ ਨੇ ਖਾਏ ਮਸ਼ਕੂਰ ਹਾਂ ਜਿਹਨਾਂ ਆਪਣਾ ਕੀਮਤੀ ਵਕਤ ਕੱਢਿਆ ਅਸਾਂ ਵੀਡੀਓ ਤੱਕਿਆ ਨੇ, ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਸ਼ੁਕਰੀਆ।